مہربانی کر کے ممبر صاحب کو کہیں گے سر ان کو بولیں کہ آپ نہیں لیں, جب آپ ان کو اجازت دیں گے پھر وہ نہیں ہے. آپ کو بھی بند کریں, آپ تیری کو قاعدہ نمبر 19 بے کی شرط چار کہتے ہیں, محبوبہ آرا کی اسمبلی کی حمایت حاصل نہیں ہو سکی, اس پر